अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलातु तस्लीम के प्यारे दीवानों, खातून जन्नत हजरत फातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की कनीजों, सर सैयद अहमद खान का बातिल नजरिया। मुफस्सिर कुरान, मुफक्किर इस्लाम हजरत पीर मोहम्मद करम शाह साहब मद्दिज़िल्लहु आली फरमाते हैं, कुरान करीम के जिन आयात में विलादत मसीह का मुफस्सल तज़किरा हुआ है, उनका आपने मुताला फरमा लिया। आइए अब उन लोगों के मौक़िफ़ का इल्मी मुहासबा करते हैं जो इन तसरीहात के बावजूद इसके कायल हैं कि हजरत मसीह की पैदाइश बगैर माँ बाप के नहीं हुई, बल्कि वो मरियम और यूसुफ नज्जार के लड़के हैं। इस ताइफा के सरखील सर सैयद अहमद खां हैं, जिस शरा व बस्त से उन्होंने इस पर बहस की है और अपनी तरफ से दलाइल के जो अंबार लगाए हैं, वो बदबख्ती और नहुसत, इस्लाम से बगावत उन्हीं का हिस्सा है। बाकी सब उनके पैरोकार और रिजा चैन हैं। इसलिए बेहतर यह है कि उन्हीं की निगाह रिशात को मौजूए बहस बनाया जाए और उन्हीं की तहकीकात को कुरान की कसौटी पर परखा जाए। वो लिखते हैं कि मसीह को बिन बाप के पैदा करने में कोई हिकमत होनी चाहिए, क्योंकि ऐसा करने की कोई माकूल हिकमत नहीं। इसलिए हम ये मानने के लिए तैयार नहीं हैं कि आपकी पैदाइश के लिए बिला वजह कानून फितरत को तोड़ा गया। अगर कोई शख्स ये कहे कि इसमें हिकमत ये थी कि अल्लाह ताला की कुदरत कामिला का इजहार हो, तो ये दुरुस्त नहीं, क्योंकि इजहार कुदरत के लिए ऐसी दलील होनी चाहिए जो बयान और जाहिर हो, ताकि किसी को मजाले इनकार न रहे। और बगैर बाप के पैदा होना अमरे मख्फी है। हम गुजारिश करते हैं कि इसकी हिकमत तलाश करने के लिए ज्यादा मगजमारी करने की जरूरत नहीं। कुरान करीम ने खुद ही इसे बयान कर दिया है। मफहूम, हम उसको अपनी कुदरत कामिला की निशानी के तौर पर लोगों के सामने पेश करें। अब ये बताना है कि ये वाकया इस एतबार से लोगों के लिए आयत है, जिस जमाने में हजरत मसीह की विलादत हुई, उस वक्त शाम और फिलिस्तीन के इलाकों पर यूनानियों का कब्जा था और इस सियासी इक़्तिदार के साथ साथ वहां यूनानी फलसफे की तूती बोल रही थी। तख्लीक़े आलम के मुतालिक यूनानी फलसफियों का नजरिया ये था कि खालिक से तख्लीक़े आलम का फेल यूं सादिर हुआ है जिस तरह इल्लत से मालूल का सदूर होता है, यानी जिस तरह इल्लत से इख्तियार और इरादा के बगैर मालूल सादिर होता है, इसी तरह खालिक से आलम की तख्लीक ज़हूर पजीर हुई। ईसा अलैहिस्सलाम को बगैर बाप के पैदा करके बता दिया कि वो ज़ाती पाक जो खालिक़े कायनात और मंबे अर्ज़ो समावात है, उसी का अपना इरादा है और उसकी अपनी मशीयत, और वो ज़ाते बारी असबाब का पाबंद नहीं और ना उनके सामने मजबूर और मकहूर है, बल्कि वो कादिर और तवाना है, जो चाहता है वकू पजीर होता रहता है। नीज वो लोग आलमे अरवाह के कायल न थे। वो इंसान को जिस्म और रूह का मजमुआ तस्लीम नहीं करते, बल्कि उनके नजदीक इंसान सिर्फ उसी गोश्त पोश्त के ढांचे का नाम था। यहाँ इंसानी नुत्फा के बगैर नफके रूह से आपको पैदा करके मुनकिरीन आलमे अरवाह पर इस बात को आश्कारा कर दिया गया कि रूह भी एक हकीकत है और इंसान जिस्म और रूह के मजमुए का नाम है। इसके बाद वो लिखते हैं, क्योंकि आपकी पैदाइश की बशारत दी गई थी, इसलिए लोगों ने ये समझा आप बिन बाप के पैदा हुए, और ये बात दुरुस्त नहीं, क्योंकि इब्राहिम अलैहिस्सलाम और हजरत जकरिया अलैहिस्सलाम को भी खुशखबरी दी गई थी। उनके फर्जंदों को कोई बिन बाप नहीं कहता, इसलिए हजरत मसीह की विलादत बिन बाप साबित न हुई। सुभान अल्लाह, क्या इस्तदलाल है! सिर्फ बशारत से कौन उनका बिन बाप होना तस्लीम करता है, बल्कि कुरान की दूसरी आयत इस पर दलालत करती है,
جن کا ذکر پہلے کیا جا چکا ہے۔ پھر جناب اور ارشاد فرماتے ہیں کہ مریم کے کہنے سے بھی یہ بات ثابت نہیں ہوتی، کیونکہ مریم نے اظہار تعجب اس لیے کیا تھا کہ ان کو غلط فہمی ہوئی تھی کہ بچہ ابھی پیدا ہونے والا ہے، حالانکہ فقط بچے کی پیدائش کی بشارت تھی اور اس کی پیدائش تو ان کی شادی کے بعد ہونی تھی۔ آپ خود انصاف فرمائیں، اگر مقصود یہی تھا جو ان لوگوں نے سمجھا ہے تو مریم کو تسلی دینے کے لیے اتنا بتا دینا کافی تھا، مریم گھبراؤ نہیں، بچہ پیدا ہوگا جب تم شادی کر لو گی۔ اس سیدھے جواب کو چھوڑ کر یہ جواب دینا قطعاً مناسب نہیں، بلکہ قواعد فصاحت و بلاغت کے خلاف ہے۔ پھر فرماتے ہیں آپ کا آیت للناس ہونا اس اعتبار سے تھا کہ آپ بڑے رحم دل اور رقیق القلب تھے، اس کا یہ مطلب نہیں کہ آپ بن باپ کے پیدا ہوئے، کیونکہ نشانی ایسی ہونی چاہیے جو واضح ہو اور جس کا انکار نہ کیا جا سکے۔ تو ایک امر مخفی ہے، اس پر بیسیوں شبہات وارد کیے جا سکتے ہیں۔ ان کا یہ خیال بھی درست نہیں، بلکہ مسیح کا بن باپ پیدا ہونا قدرت خداوندی کی روشن دلیل ہے، کیونکہ کنواری لڑکی کے یہاں بچہ پیدا ہونے کی اس کے علاوہ ایک ہی صورت ہے کہ وہ بدکار ہو۔ حضرت مسیح کے کلام سے جب آپ کی عفت اور پاک دامنی ثابت ہو گئی اور صحیح الفطرت شخص کو یقین ہو گیا کہ ایسا نورانی اور سراپا یمن و برکت بچہ زانیہ کے شکم سے پیدا نہیں ہو سکتا، بلا شبہ یہ اللہ تعالی کی قدرت کا شاہکار ہے۔ باقی رہے بد فطرت لوگ، ان کے نزدیک کائنات کی کوئی چیز بھی اللہ تعالی کی وحدانیت اور کبریائی کی دلیل نہیں۔ زمین و آسمان، دریا و صحرا، چاند و ستارے، کسی چیز میں بھی ان اور باطنوں کو قدرت الہی کے جلوے نظر نہیں آتے، تو کیا آپ ان کی آیات بینات کو بھی امر مخفی کہہ کر ان پر قلم تنسیخ پھیر دیں گے؟ اپنے موقف کو ثابت کرنے کے لیے انہوں نے کیفا نکلم من کان فی المہد صبیہ سے بھی استدلال کیا ہے، اور اس آیت کی عجیب و غریب تشریح کر کے عقل سلیم کو ورطہ حیرت میں ڈال دیا ہے۔ وہ لکھتے ہیں کہ یہ کلام حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے شیر خوارگی میں نہیں کیا، بلکہ جب آپ کی عمر 12-13 سال کی ہو گئی اور آپ یہودی علماء کی مجلسوں میں شریک ہو کر ان سے بحث و مباحثہ کرنے لگے اور ان کو ان کی کجرویوں پر متنبہ کرنے لگے، تو علماء یہود احتجاج کرنے کے لیے ان کی ماں کے پاس آئے اور ان کی بد عقیدگی کی شکایت کی۔ مریم اپنے لاڈلے بچے کی طرف سے خود صفائی دینے کے بجائے ان کو گود میں اٹھا لائیں اور اس کی طرف اشارہ کر کے کہا خود اسی سے بات کر لو، تو انہوں نے جواب دیا ہم اس شخص سے بات کیسے کر سکتے ہیں جو عالم شیر خوارگی کے پنگھوڑے میں جھول رہا ہے۔ آپ نے اس کا ترجمہ ملاحظہ فرمایا، کیا کہنے اس فہم قرآن کے؟ اگر آیت کا یہی مفہوم ہے تو پھر انہیں کسی ایسے غلام سے گفتگو نہیں کرنی چاہیے جسے بچپن میں گہوارے میں لٹایا گیا ہو۔ ان مدعیان علم و دانش کو قرآن کا ایسا مفہوم بیان کرتے ہوئے غضب الہی کا اندیشہ نہ سہی، کیا انہیں جگ ہسائی کی بھی فکر نہیں؟ نیز وہ نوخیز جس نے محفل عام میں ان بڑے بڑے علماء کا ناطقہ بند کر دیا اور انہیں برسرے عام جواب دیا، اس کے متعلق یہ تو کہتے ہیں یہ بڑا تیز زبان اور شوق مزاج ہوگا، اس سے گفتگو کرنے کا کوئی فائدہ نہیں، کیونکہ یہ وہ کہنے کی جرت نہیں کر سکتے کہ یہ کل کا بچہ ہے اور عرصہ تک جھولے میں جھولتا رہا ہے، اس سے بات کرنا ہماری شان کے خلاف ہے۔ میرے پیارے آقا علیہ الصلوۃ والتسلیم کے پیارے دیوانوں، خاتون جنت حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کی کنیزوں، آج کے درس میں بس اتنا ہی۔ انشاءاللہ سر سید احمد خان کے مزید نظریے جو اللہ کے نبی عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں ہیں،
ہم کل کے درس میں سماعت کریں گے۔ آپ تمام سے گزارش ہے کہ آپ روزانہ پابندی کے ساتھ اس درس کو سنتے رہیں تاکہ باطل عقائد والوں کے عقائد کا آپ کو پتہ چل سکے اور اللہ تبارک تعالیٰ ایسے باطل عقائد سے ہم سب کی اور ہماری قیامت تک آنے والی نسلوں کی حفاظت فرمائے۔ اب اجازت دیں، اپنا اور اپنوں کا خوب خیال رکھیں۔ انشاءاللہ درس کے ذریعے کل پھر ہماری اور آپ کی ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔